बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, जैसा कि फ़ी ज़माना हर नौजवान मर्द व औरत, चाहे वो अधेड़ उम्र हो, बूढ़ा हो, बच्चा हो, अपने आप को वजाहत और वजिया और ख़ूबसूरत बनाने की कोशिश में है, तो जिसके लिए वो वक्ती तौर पर केमिकल मिली क्रीमों और फार्मूला क्रीमों का सहारा लेते हैं, जिसकी वजह से वो और भी ज़्यादा मसाइल में घिर जाते हैं, जैसा कि जल्द का जल जाना, एक दाग धब्बे मुहासे, यानी कि खूबसूरत होने के बजाय और भी ज़्यादा उनका चेहरा बिगड़ जाता है। प्यारे दोस्तों, मैं आप दोस्तों को एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूँ जो ज़रा मेहनत तलब है। इसके लिए ज़्यादा मैं हुक्मा कराम को अर्ज़ करूँगा कि वो इस नुस्खे को ज़्यादा मकदार में बनाएं और अपने इलाके के दोस्तों को बारायत दें, ताकि दोस्तों का ये मसला हल हो सके। इस नुस्खे के इस्तेमाल से खून साफ व शफाफ होकर दायमी तौर पर जो है पूरे जिस्म की जिल्द गोरी चिट्टी हो जाती है और चेहरा जो शफाफ हो जाता है और चेहरे में चमक आ जाती है। बस यही मैं ज़्यादा लंबी चौड़ी तमीज़ बांधने के बजाय नुस्खे की तरफ आते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को भिंडी के जो पौधे हैं, तो उनके नरम व नाजुक कोंपलें, पत्ते, थोड़ी सी ऊपर से जो उसकी डंडियाँ होती हैं नरम नरम, वो, और कुछ जो बिल्कुल नरम व नाजुक भिंडियाँ होने के साथ वो आप ऊपर से उतार कर हस्बे ज़रूरत जितना बनाना चाहें वो आप, यानी कि एक पाव के करीब आप वो हासिल कर लें, यानी कि सूख कर एक पाव होना चाहिए अगर हुक्मा कराम बना रहे हैं। अगर आम कोई सार्फिन बनाना चाहता है, आम कोई दोस्त बनाना चाहता है, तो वो अपनी मर्जी के मुताबिक ले सकता है। चलो, एक पाव जो चीज़ मैंने आपको बताई भिंडी तोरी के ये जो है आप ले रहे हैं, और इसके बाद आपको एक पाव नीम की तुखम, नीम जो है उसका मगज़ निकाल कर एक पाव वो वज़न लेना होगा। और इसी तरीके से एक पाव नीम के जर्द पत्ते लेने होंगे। और इसी तरीके से एक पाव नीम को जब फल लगने वाला होता है, उसके जो फूल होते हैं छोटे छोटे, वो फूल लेने होंगे। यानी कि तो कम नीम हासिल करने से पहले फूल लगते हैं, तो पहले आप वो फूल हासिल कर ले, यानी कि फूल हासिल करके रख ले, और जब फल तैयार हो जाए तो उसका जो है फल उतार कर, या अगर पहले से पिछले साल वाला आपको कहीं से मिल जाता है वो लेकर उसके मगज़ निकालें। एक पाव वज़न उनका होना चाहिए दोस्तों। और इसके ये हो गई कुल, यानी कि 4 चीज़ें: भिंडी के अंग, तुखम नीम, और फूल नीम, और चौथी चीज़ है वो नीम की नरम व नाजुक जो छाल, उसकी जो छाल है वो नरम नरम टहनियों से उतार लें, और एक पाव वो होनी चाहिए। ये कुल चीज़ें आपको हासिल करना होगी, और इसके बाद आप इन सारी चीज़ों को छाँव में सुखा लें। अच्छे तरीके से सुखाने के बाद आप जो नीम की छाल होगी वो कतरे सख्त होगी, तो आप कोई तेज़ छुरी लेकर, या जिस टोके के साथ कसाई गोश्त बनाते हैं वो टोका लेकर, और नीचे एक लकड़ी की अड्डी रखकर उसको छोटा छोटा काट लेंगे। छोटा छोटा काटने के बाद तो आप उनको किसी अच्छे मजबूत पावन दस्ते से, और अच्छा जो आपके पास जो होना चाहिए दस्ता, और अच्छा होना चाहिए कोई कूंडा जो लोहे का बना हुआ हो, माम दस्ता, और इससे आप उनको कूट कूट कर छानते जाएं, और दोबारा दोबारा से कूट दें। यानी कि आपको सारा कूट छान कर जो सफूफ हासिल करना है वो आपका होना चाहिए एक पाव। बाकी नीम की जो नमोली का तुखम है वो भी आपको एक पाव इसी अच्छे तरीके से कूट कर कुछ टाइम उसको आप फिर सुखाने के लिए रखेंगे, क्योंकि वो जल्दी से उसमें नमी होती है, चाहे कितना भी सुखा लें नमी होगी, तो आप उसको सूखने के लिए रखें।
تو پھر اس کو ایک دفعہ اچھے طریقے سے کوٹ لیں، یعنی کہ ایک دو دفعہ اس کو کوٹ کر اس کو چھاؤں میں سکھا لیں، اور بعد میں اس کو جب آپ تولیں گے ایک پاؤ وزن برابر ہونا چاہیے۔ اسی طرح نیم کے جو پھول ہیں ان کا بھی وزن کوٹ چھان کر 1 پاؤ، اور جو آپ نے حاصل کی تھی بھنڈیوں کی جتنے بھی 3 4 انگ تھے، ان ساروں کا 1 1 پاؤ وزن، یعنی کل 1 کلو ہو گیا۔ آپ اب اس 1 کلو کو سارے کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں، اور ابھی مشکل مرحلہ جو ابھی شروع ہونے والا ہے، تو اگر آپ کو کہیں سے نیم جل میرے پاس بہت بڑی مقدار میں موجود تھا، جو اب تک میں نے استعمال کر لیا ہے، ابھی تو چھٹانک 2 چھٹانک پڑا ہوا ہے، باقی سارا میں نے اس کو استعمال کر لیا ہے کسی نہ کسی ادویات میں۔ نیم جل اسے کہتے ہیں جو نیم کے تنے سے اچانک سے کہیں بھی ایک دودھیا قسم کا جو ہے پانی، یا وہ دودھ کہہ لیں، ایک مایا جو ہے وہ آہستہ آہستہ خود بخود قطروں کی صورت میں گرنے لگتا ہے، تو وہاں سے کوئی شاپر وغیرہ باندھ کر کوئی بوتل کوئی بالٹی نیچے رکھ کے وہ حاصل کیا جاتا ہے، تو نیم جل بولتے ہیں، جس کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ تو فوائد پر دوستو پھر کہیں بات کریں گے، اب آتے ہیں ہم اصل اپنے کام کی طرح، جو ہم نے چاندنی کیپسول یعنی کہ خوبصورتی کے لیے کیپسول بنانے ہیں۔ اگر نیم جل آپ کو مل جاتا ہے تو آپ نیم جل اس میں ملا کر اس کی اچھے سے بنائیے، یعنی کہ اگر آپ کا 1 کلو وزن ہے تو 1 کلو ہی آپ کو نیم جل اس میں آہستہ آہستہ ڈال کر خشک کر کے تو اس کو کوٹ چھان کر تو آپ کے جو ہیں 500 ملی گرام کی کیپسول بھر لیں تو تیار ہو جائیں گے۔ اگر نیم جل آپ کو نہیں ملتا تو پھر آپ کو نیم کے پتوں سے پانی نکالنا ہوگا۔ نیم کے پتوں سے آپ کہیں گے اتنا پانی 1 کلو کیسے نکلے گا؟ بھائی میرے نکل آئے گا۔ کیسے نکلے گا؟ ایک تقریباً 10 کلو اچھے نیم کے پتے جو بالکل اچھے طریقے سے ہرے بھرے ہوں، سوکھے ہوئے نہ ہوں، آپ لے کر ایک مشین آپ کو جو بادام کا تیل نکالنے والی ہوتی ہے، عام لوگوں کے پاس بھی ہوتی ہے، یا کسی جگہ سے آپ 1 2 گھروں سے پوچھیں گے تو کدھر نہ کدھر سے آپ کو مل جائے گی جو بادام کا تیل نکالنے والی مشین۔ غیر وہ آپ کا کام ہے، آپ حکمہ کرام کہیں سے بھی بادام کا تیل نکالنے والی مشین حاصل کریں، اور ان پتوں کو، نیم کے پتوں کو تھوڑا تھوڑا گرم کر کے اس میں ڈالتے جائیں، جیسے بادام کا تیل اس طرح نکالتے جائیں تو آپ کا پانی جو ہے نیم کے پتوں کا نکلنا شروع ہو جائے گا۔ تو آپ 1 کلو پانی کو تھوڑا تھوڑا کر کے اس سفور میں ڈال لیں جس کا ذکر پہلے کر چکے ہیں، تو خشک کرتے جائیں۔ تمام خشک ہونے کے بعد اس کو اچھے طریقے سے ایک بار پھر کوٹ چھان کر آپ رکھ لیں، کوٹ چھان کر آپ اسے رکھ لیں، اور 500 mg کے کیپسول بھر کے آپ کو اب کیا کرنا ہے، یہ کیپسول 2 ٹائم کھانے ہیں۔ کس چیز کے ساتھ کھانے ہیں؟ ارک چوب چینی یا ارک منڈی شریفی جو بازار سے عام دستیاب ہے، آپ 1 بوتل اس کی لے آئیں، یا 2 بوتل ایٹ ٹائم لے آئیں، تو 1 کپ ارک کا لے کر اس میں 1 کپ پانی کا ڈالیں، اور 1 کیپسول صبح کھانے کے 2 گھنٹے بعد، اور رات کو سوتے وقت یا شام کے وقت 1 کیپسول آپ کھائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 1 ہفتے کے اندر اندر آپ محسوس کریں گے آپ کے جسم پر جو بھی داغ دبے ہیں ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اگر کسی کو خارش ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی، خون کی حدت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو آہستہ آہستہ آپ کا رنگ گورا چٹا صاف و شفاف ہونا شروع ہو جائے گا۔ یعنی آپ کو کل اس کو 1 مہینہ استعمال کرنا ہے۔ 1 مہینہ استعمال کرنے کے بعد آپ اسے چھوڑ دیں۔ اگر کسی دوست کو ابھی بھرپور رزلٹ نہیں ملا، یعنی کہ رزلٹ ملے گا ضرور، لیکن اگر کم رزلٹ ملا ہے تو وہ 10 15 دن اور استعمال کر سکتا ہے۔ دوستو یہ ایک یقینی اور بالکل 100% ہمارا آزمایا ہوا علاج ہے۔ علاج کیا ہے؟ اپنے خوبصورت بنانے کے لیے اپنے آپ کو ایک نسخہ ہے۔ میں حکمہ کرام سے ایک دفعہ پھر عرض کروں گا کہ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے آپ یہ ضرور بنائیں اور اس کی تشہیر کریں، کیونکہ آپ کے علاقے کے لوگ خوبصورت نظر آئیں۔ تو پیارے دوستو، اگر کوئی عام دوست اسے بنانا چاہتا ہے، اگر کوئی بات اس کو سمجھ میں نہ آئی ہو، تو وہ جو واٹس ایپ اور فون نمبر اسکرین پر لکھا ہوا ہے
وہ نوٹ کر کے میرے ساتھ بات کرے اور اس کو میں تمام چیزیں سمجھا دوں گا۔ اگر کسی دوست کو بنا بنایا چاندنی کیپسول کی ضرورت ہے، وہ لینا چاہتا ہے، تو وہ میرے پاس دستیاب ہیں۔ آپ چاندنی کیپسول واٹس ایپ پر رابطہ کر کے مجھ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ 1 ماہ کا کورس انشاءاللہ تعالیٰ 1 ماہ کے اندر آپ کو فل رزلٹ ملے گی۔ دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے دوست ٹیم حاجی راشد علی گارئی کو دیا اجازت۔ اللہ حافظ۔